हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है आप लोगों का। आज जो हूँ मैं जिस वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, ये वीडियो जो है करोना वायरस के इम्पैक्ट जो यूरोप पे होने वाला है उसको बयान करती है। अच्छा, आपको पता ही है कि जब हम यूरोप की बात करते हैं तो यूरोप जो है ख़ासतौर पे यूरोपियन यूनियन की बात करते हैं तो उसमें 30 मुल्क मौजूद हैं। 30 मुल्कों में से कुछ मुल्क जो हैं वो बहुत अमीर हैं, मिसाल के तौर पे फ़्रांस, जर्मनी, यूके। और कुछ मुल्क जो हैं वो इतने ज़्यादा अमीर नहीं हैं, कुछ जो है मिडल में हैं। तो बहुत सारी वेरिएशन है जब भी यूरोपीय यूनियन की हम बात करते हैं कंट्रीज़ के बारे में। तो जब ये कोरोना वायरस पे अभी अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट जो हुए हैं, और मेरी पिछली वीडियो के अंदर ही मैंने स्पेन की बात की थी। तो जो जो कंट्रीज जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हुए हैं उनमें से स्पेन, इटली और ऑफ कोर्स कुछ ऐसे ऐसे कंट्रीज़ यूरोपीय यूनियन के जो कि फाइनेंशियल रिसेशन की वजह से जब जब 2008 के अंदर एक फाइनेंशियल रिसेशन ट्रिगर हुआ था, तो उस वक्त भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस किया था। उनमें से ग्रीस और पोर्चुगल जो हैं वो भी बड़े इंपॉर्टेंट मुल्क हैं। अच्छा, तो हो क्या रहा है यूरोपीय यूनियन के अंदर कि जो अमीर मुल्क हैं जैसा कि जर्मनी हो गए या फ्रांस हो गए, या समझ लें कि जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, डेनमार्क, नॉर्वे वगैरह, तो इनके पास तो वसाइल हैं, इनके पास पैसे हैं, और ये जो है अपने लोगों को ट्रीट कर रहे हैं और बिजनेसेस को जो है फंड्स प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि वो जो है एक इकोनॉमिक साइकिल को जो है कंटिन्यू कर सकें। लेकिन जो गरीब ममालिक हैं, या वो ममालिक जो कि गरीब नहीं हैं लेकिन वहाँ करप्शन बहुत ज़्यादा है, मिसाल के तौर पर स्पेन और इटली, पोर्चुगल और जो है ग्रीस, तो इन ममालिक के अंदर जो है बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपने देखा ही होगा, और जो नंबर्स बता रहे हैं कि कोरोना वायरस के इन्फेक्टेड जो पेशेंट्स हैं वो हज़ारों की तादाद में हैं। हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो मर चुके हैं, और लाखों की तादाद में इन्फेक्टेड जो है वहाँ मौजूद हैं इन ममालिक के अंदर। तो अब इनके पास क्या ज़रिया है, क्या रास्ता है कि जिसके ज़रिए वो जो है अपने हेल्थ सिस्टम को या अपनी इकोनॉमिक जो कंडीशन है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं और कोरोना वायरस के इम्पैक्ट को जो है ख़त्म कर सकते हैं। तो इसके लिए उनको जो है पैसे चाहिए। अच्छा, पैसे जब चाहिए उनको, तो पैसे जब वो एक गवर्नमेंट को एज अ कंट्री जब जाता है, जब उसको पैसे की ज़रूरत होती है, तो या तो वो पैसे खुद छापे। पैसे खुद वो छाप इसलिए नहीं सकते कि वो यूरोपीय यूनियन के अंदर हैं। तो यूरोपीय यूनियन जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक जो रेगुलेट करता है फाइनेंशियल एंड मॉनेटरी पॉलिसी, वो उसको अलाउ नहीं करेगा। तो उनके पास दूसरा जो रास्ता रह जाता है वो ये कि वो एज अ गवर्नमेंट जाएँ और लोन लें। अच्छा, अब मसला कुछ यूँ है कि लोग जो है ज़्यादा एतबार या ट्रस्ट जो है वो इन कंट्रीज़ को नहीं करते हैं। जिन कंट्रीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, पोर्चुगल, इटली, स्पेन एंड ग्रीस, इन चार ममालिक पे लोग ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करते हैं। और मैं आपको एक मिसाल दूँ कि अगर जर्मनी को लोन चाहिए हो और वो किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के पास जाए या कोई बॉन्ड इशू करे, तो जो इंटरेस्ट पे करेगा जर्मनी उस लोन पर, वो 1 या 2% के करीब होगा। जबकि अगर ये ममालिक जाएंगे तो ये जो है इनको 15 to 20% जो है इंटरेस्ट देना पड़ेगा। वजह इसकी यही है कि यहाँ की इकोनॉमिक अनसर्टिनिटी और जो करप्शन और द वे दीज कंट्रीज आर बीइंग मैनेज्ड एंड रन, तो वो एक बड़ा कंट्रीब्यूट करता है फैक्टर किसी भी कंट्री की बोरिंग कैपेसिटी के लिए। और यही चीज़ जो है इंडिया और पाकिस्तान में भी सच आती है कि जितनी अच्छी आपकी इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिचुएशन है मुल्क की, उतना ही आसान और उतना ही कम इंटरेस्ट पे आपको कर्जे और लोन आराम से मिल जाते हैं। तो अब इसको डिसाइड कौन करता है? हमारे पास इंटरनेशनल क्रेडिट एजेंसीज़ हैं, मूडीज़, फिंच, इनमें से कुछ हैं जो कि कंट्रीज़ की इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिचुएशन को और बहुत सारे फैक्टर्स को एनालाइज करती हैं और उसके बाद एक रेटिंग देती हैं। और उस रेटिंग की मदद से ये डिसाइड होता है कि ये कंट्री जो है वो बोरिंग कैपेसिटी, अगर वो लोन लेने जाती है तो वो कितना इंटरेस्ट उस पर पे करेगी। तो ये चीज़ एक बड़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, आपको ये सवाल जहन में आ रहा होगा कि भाई गवर्नमेंट की हम बात करते हैं, तो ये गवर्नमेंट कोई एक कंपनी या एक फ़र्द वाहिद या एक इंडिविजुअल तो नहीं है। तो लोन लेने के लिए अगर ग्रीक गवर्नमेंट या स्पेनिश गवर्नमेंट जाती है तो वो तो ट्रस्टेबल है, उस पर लोग एतबार कर सकते हैं। लेकिन ये आपकी बहुत बड़ी भूल है। आपको यहाँ मैं मिसाल देता हूँ अर्जेंटीना की, कि अर्जेंटीना की गवर्नमेंट जब फाइनेंशियल डिफ़िकल्टीज़ में थी और वो लोन इसने बॉन्ड इशू किए और लोगों ने जो है इस पर ट्रस्ट किया और लोगों ने इसको पैसे दिए कर्जे के तौर पे, और बाद में वो पैसे रिकवर नहीं हो सके और अर्जेंटीना की गवर्नमेंट ने कहा कि हम पैसे वापस नहीं कर सकते हैं। तो ये ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जो है अगर एक इंडिविजुअल और कंपनी जो है वो फेल हो सकती है लोन को पे ऑफ करने में, तो एक कंट्री और एक मुल्क भी
فیل ہو سکتا ہے. تو یہی وجہ ہے کہ جو ہے اگر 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 جو جو کریڈٹ ایجنسیز ہیں ان کی ریٹنگ جو ہے اگر کسی ملک کے بارے میں اچھی نہیں ہے تو بہت زیادہ انٹرسٹ ریٹ پہ اس کو پیسے ملتے ہیں. اچھا تو اب سلوشن کیا ہے؟ کیا سلوشن ان کنٹریز گریس، اٹلی، اسپین اینڈ پورچوگل کے پاس کیا سلوشن موجود ہے کہ وہ کیسے پیسے قرضے جو ہے لے سکیں اور قرضے لینے کے بعد اپنے ہیلتھ کیئر سسٹم کو اور اپنی اکنامک سائیکل کو جو ہے مینٹین کر سکیں یا اس کو تھوڑا سی پراپ اپ کر سکیں، سپورٹ کر سکیں. تو ان کے پاس ایک سلوشن رہ جاتا ہے. وہ سلوشن یہ ہے کہ وہ یورپین سینٹرل بینک کے پاس جائیں اور اس سے پیسے مانگیں. اچھا اب یورپین سینٹرل بینک جو ہے وہ خالی بینک اٹلی کا یا اسپین کا یا فرانس کا یا جرمنی کا تو نہیں ہے، وہ تو پورے یورپی یونین کا ہے، یعنی کہ 30 ممالک کا بینک ہے. تو اب مسئلہ کچھ یوں ہے کہ اگر سے فار ایگزامپل اگر آپ یورپین یونین کی ابھی سچویشن دیکھیں تو ایسا نہیں ہے کہ خالی امیر ملک ہی جو ہیں وہ بڑے آرام سے اپنی حالات کو سنبھالے ہوئے، اپنی اکانومی کو سنبھالے ہوئے، اور ان کو کوئی ایسی ضرورت نہیں پڑ رہی قرضے لینے کی ہیلتھ کیئر سسٹم کو سپورٹ کرنے میں. اگر آپ پولینڈ اور چیک ریپبلک کی مثال لیں تو پولینڈ اور چیک ریپبلک جو ہیں انہوں نے ابھی تک کوئی بھی لون نہیں لیا ہے اور وہ اپنے ہی فائنینشیل ریسورسز کو مینٹین کر کے جو ہے اپنی ہیلتھ کیئر سسٹم کو اور اکنامک سائیکل کو چلا رہے ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ پولینڈ اور چیک ریپبلک جیسے جو کہ امیر ملک نہیں ہیں یورپی یونین کے، وہ وہ ایک سیلف انڈیپینڈنس انہوں نے مینٹین کی ہوئی ہے فائنینشیل اسٹینڈنگ کے بارے میں، جبکہ اٹلی، گریس، اسپین، پورچوگل جو ہے وہ اتنے بڑے ملک ہیں اور اتنے جو ہے ڈیولپڈ ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ وہاں پہ ان کو پیسے کی ضرورت ہے، ان کو لون کی ضرورت ہے تاکہ ہیلتھ کیئر سسٹم کو پراپ اپ کیا جا سکے یا سپورٹ کیا جا سکے. تو اس کا ایک ہی جو ہے ذہن میں آتا ہے سلوشن، وہ یہ ہے کہ وہاں پہ کرپشن زیادہ ہے، وہاں پہ ڈسٹرسٹ زیادہ ہے ان کنٹریز میں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے ریسورسز کو افیکٹولی مینیج نہیں کر سکتے ہیں. تو جب اب ان کے پاس کیا راستہ بچے گا؟ ان کے پاس ایک ہی راستہ بچے گا کہ وہ یورپین سینٹرل بینک جائیں گے اور یورپین سینٹرل بینک کے پاس جا کر وہ پیسے مانگیں گے کہ ہمیں قرضے دیے جائیں تاکہ وہ جو ہیں اپنے ملک کے حالات کو بہتر کر سکیں. لیکن اب مسئلہ یہاں پہ یہ آتا ہے کہ یورپین سینٹرل بینک اگر ان ممالک، ان کنٹریز کو قرضہ دے دے، اور امیجن آفٹر 2 اور 3 ایئرس ڈاؤن دا لائن ان میں سے کوئی کنٹری کہے کہ بھائی ہم آپ کو لون واپس نہیں کرتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ اس کا حل یہ ہوگا کہ جو امیر ممالک ہیں یورپی یونین کے اندر، وہ پھر جو ہے ان قرضوں کو جو ہے کمپنسیٹ کریں گے اور لاس جو ہے کور کریں گے. اچھا اس کا یہی وجہ ہے کہ یورپین سینٹرل بینک ہے اس کو بہت ہی احتیاط سے اور بہت ہی جو ہے ذمہ داری سے جو ہے اس بات کو انالائز کر کے کتنا لون دینا ہے وہ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. اچھا اس کے ساتھ ساتھ دوسری سب سے بڑی پرابلم جو بینک کے لیے ہے، ای سی بی یعنی کہ یورپین سینٹرل بینک کے لیے ہے، وہ یہ ہے کہ ان کنٹریز کے اندر یعنی کہ اٹلی، گریس، پورچوگل، اسپین کے اندر جو ہے جو گورنمنٹس ہیں وہ بہت زیادہ جو ہیں ان پہ ایک پریشر ہے کہ زیادہ سے زیادہ اسپینڈنگ کی جائے. عوام چاہتی ہے کہ وہاں ان ممالک کی عوام کے ان کی حالات بہتر ہوں، ان کی سوشل ویلفیئر سسٹم جو ہے اس کو امپروو کیا جا سکے، ان کی میڈیکل فیسلٹیز کو امپروو کیا جا سکے. اور یہ تمام چیزیں جو ہے پیسہ چاہتی ہیں، یعنی کہ پیسہ آپ کے پاس ہونا چاہیے بہت زیادہ تاکہ آپ یہ اسپینڈ کر سکیں اپنے لوگوں پہ اور پھر اس سے ان کو بینیفٹ پہنچا جا سکے. لیکن مسئلہ کچھ یہ ہے کہ جب بھی یورپین سینٹرل بینک یا کوئی اور بینک، آئی ایم ایف یا ورلڈ بینک جو ہے لون دیتا ہے کسی ملک کو، تو پھر وہ اس بات کو بھی انشور کرتا ہے کہ وہ گورنمنٹ یا وہ کنٹریز جو ہیں جنہوں نے لون لیا ہے وہ اس لون کو واپس کر سکیں. تو اس کے لیے وہ پورا ایک پیکیج یا پلان بنا کے دیتے ہیں اس کنٹری کو، جو کہ وہ پلان یا پیکیج جو ہے اس کنٹری کو فالو کرنا پڑتا ہے. اور سب سے پہلی چیز جو نارملی جو ٹاپ آف دا ایجنڈا ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ لازمی جو ہے ان تمام کنٹریز جو کہ لون جنہوں نے آئی ایم ایف یا ورلڈ بینک یا ای سی بی یا اور دوسرے فائنینشیل انسٹیٹیوشن سے جو پیسے لیے ہوئے ہیں، سب سے پہلا کام ان کو یہ کرنا ہے کہ ان کو اسپینڈنگ کٹ کرنی ہے، یعنی کہ ان کو پیسے خرچ کرنا جو ہے وہ کم کرنا ہے، اپنے خرچے کم کرنے، ٹیکس بڑھانے تاکہ جو ہے اکنامک سچویشن جو ہے وہ بہتر ہو سکے اور یہ لوگ جو ہے لون کو پے آف کر سکیں. اچھا اب ان گورنمنٹس کے لیے یعنی کہ اسپین، اٹلی، پورچوگل اینڈ گریس کی گورنمنٹ جو ہے ان کے لیے تو یہ ایک قسم کا بہت بڑا ڈیزاسٹر ہو سکتا ہے. یہ لوگ اپنے الیکشن ہار سکتے ہیں اور الیکشن ہارنے کی صورت میں ظاہری بات ہے ان کو ری الیکٹ ہونا بھی بہت بڑا پرابلم ہوگا. تو یہ ایک طرح کا نیشنل ایشو بھی ہے کہ اگر اسپینڈنگ کو کٹ کیا جا سکے تو اس سے جو ہے پاپولیرٹی یعنی کہ ووٹس پہ کافی اثر پڑتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ڈائلاما ہے جو کہ ان کنٹریز کی گورنمنٹ کو ڈیل کرنا پڑے گا. لیکن ایونچولی جو کہ حالات بتا رہے ہیں
ان کنٹریز کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے سوائے ایک چیز کے، وہ یہ ہے کہ کسی طریقے سے ان کو اپنی بورنگ کیپیسٹی بڑھانی پڑے گی، ان کو جو ہے قرضے لینے پڑیں گے، اور قرضے لینے کے بعد ان کو اسپینڈنگ اپنی کرب کرنی پڑے گی، کٹ کرنی پڑے گی، اور ہیلتھ کیئر سسٹمز اور اپنی اور دوسرے جو امیڈیٹ کنسرن کی چیزیں ہیں کووڈ-19 کی وجہ سے جو امپیکٹڈ ہوئے ہیں، ان کو جو ہے بینیفٹ پہنچانے کے لیے ان کو لازمی جو ہے اس قسم کے میجرز لینے پڑیں گے۔ تو دوستو یہ ویڈیو آج کی جو ہے میں جو ہوں یورپی یونین کی ایک حالت زار پہ میں نے جو ہے کمنٹ کیا ہے، اور میں نے بتایا ہے کہ ان کمنگ 2 to 3 months اور 6 months ڈاؤن دا لائن کیا چیزیں جو ہیں ایسی گورنمنٹس جو کہ یورپی یونین کے اندر ہیں اور جو کہ کمزور ہیں ان کو کرنی پڑیں گی، جس کی وجہ سے وہ اس کووڈ-19 یعنی کہ کرونا وائرس پینڈیمک سے اچھی طریقے سے نپٹ سکتے ہیں۔ آپ کو میں ہوپ کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ I will be back with a new video on a new topic tomorrow. So till then, take care. Don't forget to subscribe my channels and have a great evening. Bye.